आज आप सबको हमने जहमत इसलिए दी कि बहुत दिनों से हम ये महसूस कर रहे थे, चंद लोग जो बैरून मुल्क रहते हैं, कि पाकिस्तान में हालात के बारे में एक बयानिया या नैरेटिव ऐसा तैयार किया जा रहा है कि जिसका हकीकत से कुछ ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं है। और बहुत से ऐसे लोग के जो रोशन ख्याल हैं, जो लिबरल वैल्यूज़ को आगे रखना चाहते हैं, जमहूरियत की भी उनके अंदर ख्वाहिश मौजूद है, उनमें तकसीरियत की, प्लूरलिज़म की ख्वाहिश भी मौजूद है, लेकिन वो भी इस मुग़ालते में मुब्तला किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान बाज़ बैनुल-अक़वामी मजबूरियों का बस छोटा सा एक निशाना है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की मुक़्तदर ताकतें, उन्होंने पाकिस्तान के मौजूदा हालात पैदा करने में कोई ख़ास किरदार अदा नहीं किया, और अगर किए तो छोटा मोटा था और उसकी इस्लाह की तरफ वो अब माइल हैं। अच्छे अच्छे लोग पाकिस्तान में, सहाफ़ी, कभी कभार फ़ोन पे उनसे बात होती है तो वो कह रहे होते हैं कि अकाई साहब आपको पता नहीं यहाँ कितनी तब्दीली आ रही है, फ़ौज के जर्नलों ने भी एक नई सोच पैदा करनी शुरू कर दी है, ये वाकई इन जिहादियों को फारिग करेंगे, आप देखिएगा, बस अब थोड़े दिनों की बात है। और फिर क्योंकि मैं थोड़ा सा उम्र में ज़्यादा हूँ और इन बहुत से नौजवानों को, और फिर मैंने कुछ जब मुल्क से बाहर चंद बरस गुजारे तो उसमें वक्त तहक़ीक़ पर सर्फ किया है, तो पुराने अखबार भी पढ़ डालें, तो बाज़ औक़ात मुझे लगता है कि अच्छा ये ख़बर तो बिल्कुल वैसी ख़बर है जैसी 1954 में इस मौके के ऊपर हुई थी। क्योंकि ये जो इदारे होते हैं, कंट्रोल के इदारे, ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स पे काम करते हैं। और ये एक लतीफ़ा है, मैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन था पाकिस्तान का, फेडरल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, आपसे ये शेयर करता हूँ। तो बतौर सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन मुझे जब फाइलें हैंड ओवर की गई तो उसमें एक चाबी हैंड ओवर की गई एक सेफ़ की, और उस सेफ में हमारा सो कॉल्ड वॉर इंफॉर्मेशन प्लान रखा जाता है। उसकी सिर्फ 3 कापियाँ होती हैं, एक सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन के पास, एक ISPR और साइकोलॉजिकल वॉरफेयर डिवीज़न के पास, और एक शायद इंटेलिजेंस वालों के पास होती है। तो मैंने एक दिन फारिग बैठा था, मैंने कहा चलो इसको पढ़ ही लेते हैं, कुछ ज़्यादा तैयारी हो। तो मैंने निकाल के जब देखा तो वो 1939 की एक दस्तावेज़ थी, जिस पे लिखा हुआ था वॉर प्रोपेगेंडा प्लान। उसको फिर किसी ने एक टाइप शुदा पर्ची उस पर चिपका दी थी, प्रोपेगेंडा को बदल के इंफॉर्मेशन कर दिया था किसी मेरे प्रीडिसेसर ने। फिर वो था कि जनाब डायरेक्टरेट ऑफ इंफॉर्मेशन, उसके ऊपर केपटी एक और लगा के कर दिया मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन। और फिर अंदर सारी हिदायत थी। तो एक पूरा हिस्सा था रेडियो के लिए, उस ज़माने में टीवी नहीं था, तो उसका जब टीवी शुरू हुआ तो किसी ने 1965, 67, 71 किसी मौके के ऊपर किसी सेक्रेटरी ने कहा होगा कि इसमें एक पर्ची और लगा दो, तो एक टाइप रिटन पर्ची उसमें और लगे, रेडियो एंड टीवी। वो दस्तावेज देखकर, ये वाकया है 1994 का, तो वो दस्तावेज देखकर जो हकीकत मुझ पर आश्कार हुई वो ये कि बुनियादी तौर पर ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स तो सारे के सारे आज़ादी से कबल के हैं, और इदारा भी आज़ादी से कबल का है। अगर गौर किया जाए तो वो इदारा जो है वो अभी भी, उसकी बहुत सारी रेजिमेंटें जो हैं वो आज भी अपनी जो मनाती हैं एनिवर्सरी, और उनके रेजिमेंटल हेडक्वार्टर्स में जाएं तो उनमें अभी तक लगे हुए झंडे कि फतूहात। तो वो फतूहात 1947 के बाद की तो नहीं, वो फतूहात तो मेसोपोटामिया, बैटल ऑफ हिजाज, बैटल ऑफ वजीरिस्तान, बैटल ऑफ कुर्रम, तो ये बैटल्स किसने लड़ी थी? वो जहन तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं। तो वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स की रिसर्च करने के बाद मैं ये पहुंचा हूँ कि बहुत सारी बातें जिनको ख़ासतौर पे हमारे नौजवान समझते हैं कि कोई नई बात हम पर आश्कार हो रही है, जी जनरल साहब ने आज बुला के हमारी जो ब्रीफिंग की हमें बिल्कुल एक नई बात बताई, ये सब किसी और की पहले हो चुकी है। जो हम यहाँ ज़रा बड़ी उम्र के लोग बैठे हैं, बाबर रियाज हैं, डॉक्टर हारून हैं, और भी चंद एक हैं, सफ़ेद राशिद रहमान साहब हैं, जिनके हमारे चंद एक के बाल सफ़ेद हो गए हैं, चंद एक के गिर गए हैं। हम लोगों को वो ऐसा लगता है कि जैसे वो एक कैरुसल है। अच्छा, मैं क्योंकि मेरी ज़िंदगी का सफ़र बड़ा दिलचस्प और अजीब व गरीब रहा है, कभी कभी मैं वो शेर लोगों को सुनाता हूँ कि मेरे जौहर खुलेंगे खैर व शर जब होंगे सफ़ारा, मिसाल हुर मैं इब्ने साद के लश्कर में रहता हूँ। तो मैं क्योंकि 9 मुहर्रम की, जिन लोगों को वाक़या पता है उनको पता होगा कि हज़रत हुर जो हैं वो 9 मुहर्रम को आए थे लश्कर बदल के, और 10 मुहर्रम को शहीद हो गए। तो कभी कभी मुझे सबसे ज़्यादा अपनी जो आइडेंटिटी महसूस होती है वो उन्हीं के साथ होती है कि 9 मुहर्रम को
दूसरे खेमों में आए और अब शहादत का मौका आ गया है। मगर हकीकत ये है कि उस लंबे सफ़र के अंदर बहुत सारी चीज़ें देखने का मौका मिला, और वो जो बहुत सारी चीज़ें देखने का मौका मिला उससे पाकिस्तान की मुश्किल समझ में आ गई। पिछले दिनों किसी ने मुझसे कहा कि देखिए जी इतनी सारी मुश्किलात हैं, आप क्यों एक दो चीज़ों के ऊपर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हो। तो मेरा क्योंकि डॉक्टरों के साथ उठना बैठना हो गया है, डॉक्टर तकी उनमें से एक हमारे बहुत ही अजीज़ दोस्त हैं, कुछ थोड़ी सी मेडिकल टर्मिनोलॉजी भी समझनी शुरू कर दी है। देखिए इसकी मिसाल ऐसे है कि एक फ़र्द है, उसका दिल जो है वो भी कमज़ोर है, तो हार्ट डिजीज़ भी है, उसको हाई ब्लड प्रेशर भी है, उसके जिस्म पे जो ज़ख्म होता है वो ज़ख्म को हील करने में बहुत देर लगती है। उसको बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि उसके जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा दुखने लगते हैं, उसके घुटनों में दर्द होता है। लेकिन इस सब का एक असल में मेगा इलनेस है जिसकी वजह से ये सब चीज़ें हो रही हैं। वो मेगा इलनेस है कि उसको डायबिटीज़ है। डायबिटिक का ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है, उसका हार्ट भी मुतासर होने लगता है, उसके जिस्म में अक्सर औक़ात दर्द भी होता है, उसके ज़ख्म की हीलिंग भी कमज़ोर होती है। और इसी की एक और मिसाल जो है वो ज़रा ज़्यादा देसी किस्म की है, वो है वो मौलवी साहब की, आप लोगों ने सुनी भी होगी कि आपको पता नहीं पता है या नहीं कि फ़िक़्ह हनफिया में अगर कुएँ में कुत्ता गिर जाए तो उसका सफाई का हल ये होता है कि 40 डोल पानी के खींच दो और कलमा पढ़ दो तो वो पानी पाक हो जाता है। तो किसी गांव के अंदर कुत्ता गिर गया कुएं के अंदर, लोगों ने कहा कि मौलवी साहब क्या किया जाए। मौलवी साहब ने कहा 40 डोल पानी के खींच के निकाल दो, कलमा पढ़ दो। उन्होंने पानी के 40 डोल खींचे, कलमा पढ़ दिया निकाल के। थोड़े दिन बाद उन्होंने कहा मगर पानी में से तो अभी भी बू आ रही है। मौलवी साहब ने कहा अच्छा ये बताओ कुत्ता भी निकाला था या नहीं? कुत्ता जब तक पड़ा है कुआं 40 डोलों के और कलमा पढ़ने के बाद भी पाक नहीं होने वाला। तो डायबिटीज कौन सी है और कुत्ता कुएं में कौन सा है वो डिस्कस करने के लिए हमने आप सबको ज़हमत दी, क्योंकि पता सबको है, पता सबको है। लेकिन इसके ऊपर शेर है, इस पर एक बहुत खूबसूरत शेर है कि तेरे मिजाज शनासा थे चुप रहे वरना ख्याल अपना वही था जो और सबका है। पता सबको है मगर बाज मसलहतन नहीं कहते, बाज मजबूरन नहीं कहते। तो लोग पूछ रहे थे कि ये लंदन बुलाने की क्या जरूरत थी। मैंने कहा एक तो ये कि पाकिस्तान की तारीख में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स में लंदन प्लान बहुत दफा मेंशन है। हुसैन शहीद सोहरवर्दी में 1954 में उसके ऊपर लंदन प्लान का इल्ज़ाम लगा। उसके बाद फिर अयूब खान के ज़माने में एक लंदन प्लान की बात आई। फिर एक लंदन प्लान था जिसके मुबैना मुल्ज़िमान में से एक शरीफ आदमी यहाँ भी बैठे हैं। कितना है कि इन्होंने को हम इनको कई साल से आप जानते हैं, कितना है कि इन्होंने साजिश कर ली होगी। हमें तो मिजाजन साजिश ही नहीं लगते। तो राशिद रहमान साहब, तो एक लंदन प्लान वो था जो भुट्टो साहब के ज़माने में कहा गया कि हो गया। अभी पिछले दिनों भी कहा गया अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब भी किसी लंदन प्लान का हिस्सा थे। हालांकि मेरे तजुर्बे के मुताबिक उनका हमेशा जो है वो जो भी प्लान होता है उसके अंदर वो चाहे वो लंदन में हो चाहे टोरंटो में हो, उस प्लान का बेनिफिशियरी एक ही होता है और वो उनका बैंक अकाउंट है। उसके बाद लंदन, तो पिछले दिनों इतने सारे लंदन प्लान की बात हो रही थी, तो हमने मैं आपको आशा व कल्ला जिन एजेंसियों ने ये सारा इंतजाम कराया है, क्योंकि आपको पता है कि ये सारे इंतजामात में रॉ भी शामिल होगी, मोसाद भी शामिल होगी, CIA भी शामिल होगी, MI5 MI6 भी शामिल होंगे, अफगानिस्तान की एजेंसी भी शामिल होगी, शायद ईरान वालों ने भी साथ दिया हो, रूस की एजेंसी से भी या किसी ने यहाँ मदद ली होगी, जर्मनी वालों से भी ली होगी, चीन वालों ने भी हाथ बटा दिया होगा इस चक्कर में कि हमें मालूमात हासिल हो जाएं। और फिलिपाइन में भी कोई अगर एजेंसी है तो शायद यहाँ कोई उसका भी नुमाइंदा मौजूद हो। तो उन सारी एजेंसियों ने हमें नहीं बताया था कि ये जो डेट्स हमने तय किए हैं इन्हीं डेट्स के ऊपर इस्लामाबाद में भी मेला लगा होगा। और इस्लामाबाद में भी दो अलग अलग मेले लगे होंगे। एक मेला होगा जो यानी शीदे शोदों का मेला होगा, और दूसरा जो है वो उलमा, नाम निहाद उलमा का मेला होगा जो पाकिस्तान में फ़िरका वरारियत को आगे बढ़ा रहा होगा। और दफ़ा 144 में एक मेले के ऊपर लाठियाँ बरसाई जा रही होंगी और दूसरा मेला जो है उसको मुकम्मल इजाज़त दी जा रही होगी कि वो इत्मीनान के साथ सब कुर्सियों पे बैठ के वो इज्तिमा करें, और कुर्सियों पे बैठकर बाकायदा पुलिस के इंतज़ाम और इंसराम के साथ वो सारा का सारा हंगामा हो। ये वो कैफियत है जिससे हम दो चार हैं। अब इसमें दो बड़े क्लियर विजन्स पाकिस्तान के लिए नज़र आते हैं। एक है जो एग्जिस्टिंग विजन जो अमल में हमें नज़र आ रही है सूरत हाल, वो ये है कि पाकिस्तान एक रियासती मशीनरी के
قبضے میں ایک ریاست کے طور پر رہنا چاہیے. قوم اور اس کے جو لوگ ہیں ان کی اس میں اہمیت صرف اتنی ہونی چاہیے کہ ایک اپیرنس، بنیادی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، نہ بنیادی خارجہ پالیسی میں تبدیلی ہونا چاہیے، نہ بنیادی داخلہ پالیسی میں تبدیلی ہونی چاہیے، نہ بنیادی نظریہ مملکت میں تبدیلی ہونی چاہیے. اور نہ صرف یہ بلکہ اس کے اوپر سوال اٹھانے والے یا ملک کے غدار شمار ہوں گے یا اسلام کے دشمن شمار ہوں گے. کوئی اگر یہ کہے کہ پاکستان کے مفاد میں افغانستان سے بہتر تعلقات ہیں تو وہ افغانستان کا ایجنٹ، کوئی کہے بھارت سے بہتر تعلقات چاہیے تو یہ بھارت کا ایجنٹ، کوئی کہے امریکہ سے بہتر تعلقات چاہیے تو امریکہ کا ایجنٹ، کوئی کہے ان سب سے بہتر تعلقات چاہیے تو ان سب کا ایجنٹ. تو ایک وہ پورا ہے. اس میں پھر پاکستان کی مذہبی قوتیں، اس پر میں نے پوری کتاب لکھی ہے، پاکستان بٹوین ماسک اینڈ ملٹری، جو آپ میں سے بہت سے لوگوں نے پڑھی بھی ہوگی، پوری تحقیق کے ساتھ لکھی ہے کہ یہ ایک پورا منصوبہ تھا کہ پاکستان کے تشخص کے مسائل کو دور کرنے کے لیے یہ ایک اکٹھ کریٹ کیا جائے. وہ بھی اس میں شامل ہے. پاکستان کی سیاسی جماعتیں، اور میں سیاست میں رہا ہوں، سیاسی جماعتوں کے قریب رہا ہوں. سیاسی جماعتیں مطلب یہ کہ ان کی خامیاں بھی ہیں، کمزوریاں بھی ہیں، لیکن ان کی مجبوریاں بھی ہیں. اور ان کی سب سے بڑی مجبوری یہ ہے کہ جب آپ کو مطلب یہ کہ ہوٹل کے کمرے میں آپ آئے ہیں، کسی کو اگر چھوٹا کمرہ ملا ہے تو وہ ذرا اس کمرے میں اپنے 3-4 دوستوں کو بلا کر دیکھیں. چھوٹے کمرے میں موومنٹ کی گنجائش کم ہوتی ہے. تو پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو ایک چھوٹے کمرے میں محدود کر دیا گیا ہے کہ وہ اس میں سیاست کریں، ان کا سکوپ بڑا تھوڑا رکھ دیا گیا ہے. پھر اس میں لوگوں کے مفادات بھی ہوتے ہیں، بیمانیاں بھی ہوتی ہیں، بددیانتی بھی ہوتی ہے، وہ سب اپنی جگہ ہے. لیکن جب آپ ان کا دائرہ اتنا محدود کر دیں گے تو ان کے لیے خیالات کے میدان میں بحث کرنے کی گنجائش نہیں رہے گی. دوسری جو مجبوری ہے وہ ہے انٹیلیجنسیا کی. مسئلہ یہ کہ انٹیلیجنسیا جو ہے وہ خیالات کے میدان کی عموماً ذمہ دار ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے جو آؤٹ لیٹس ہیں اگر وہی سارے کے سارے قابو کر لیے جائیں، اخبارات، ٹیلی ویژن چینل سارے مالکان کے ذریعے قابو میں رکھے جانے شروع کر دیے جائیں اور ان میں ڈائیورسٹی ہو، صرف پرسنالٹیز کی، فارمیٹ کی، کنٹینٹ کی ڈائیورسٹی نہ ہو، تنوع نہ ہو خیالات کا، اور وہاں پہ بھی ہدایات آنی شروع ہو جائیں. یہ جو دیکھیں یہ حسین حقانی بڑا برا دن، ڈاکٹر تقی نے آپ کو واقعہ سنایا کہ ان کو فون آیا کہ وہ حسین حقانی کی کانفرنس میں مت جاؤ. لطیفہ یہ کہ مجھے بھی فون آیا اور مجھے آیا حقانی صاحب کیا آپ کی صلح ہو جانی چاہیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، کس چکر میں پڑیں، وہ جو ڈاکٹر تقی ہے نا بڑا فضول آدمی ہے، اس کی کانفرنس میں آپ نہ جائیں. تو دونوں طرف فون آیا اور فون کرنے والا شاید ایک ہی ہو، ڈیوٹی جس کی ہوگی، ڈیوٹی افسر. اب ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ جی پاکستان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بین الاقوامی سازشوں کا نتیجہ ہے. تو پاکستان میں لوگوں کو کچھ بات کرنے کی گنجائش ملے، کچھ نئے اوپینینز آئیں، کچھ تکثیریت پیدا ہو، کچھ خیالات، سوالات پہ بحث ہو، اور یہ ختم ہو کہ جو کوئی نیا نقطۂ نظر پیش کرے وہ یا غدار ہے یا ملک دشمن ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ مسئلہ کشمیر اہم ہے لیکن ابھی حل نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ابھی حل نہیں ہو سکتا، تو یہ کوئی غداری نہیں ہے، یہ ایک حقیقت کا بیان ہے. اور ملکوں میں یہ ہوتا ہے. چین نے فیصلہ کیا کہ تائیوان جو ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے چین کچھ نہیں کرے گا. تائیوان کو ابھی تک چین اپنا حصہ قرار دیتا ہے لیکن اس سے تجارت بھی کرتا ہے، کاروبار بھی کرتا ہے، اس کے لوگ آتے جاتے بھی ہیں. اگر کوئی یہ خیال پیش کر دے، آپ دلیل دیں کہ نہیں یہ خیال اچھا نہیں ہے، یہ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی حل نہیں، لیکن آپ وہ خیال ظاہر کرنے والے کو غدار قرار دے دیں، بیونڈ دا پیل قرار دے دیں. اس کا مطلب ہے آپ ملک میں ڈائیورسٹی آف تھاٹ کو، خیال کے، رائے کے تنوع کو ختم کر دیں. اور یہ وہ پروسیس ہے جو 1947-48 میں شروع ہوا. جب وہ مثلا آپ کو یاد ہوگا 1946 کا جو انتخاب تھا اس کے اندر خیبر پختونخوا جو اب کہلاتا ہے پختونخوا صوبہ، جس کو اس وقت انگریز نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس کہتا تھا، اس میں عوام نے ووٹ دیے تھے کانگریس کو اور خدائی خدمتگاروں. خدائی خدمتگاروں کے رہنما باچا خان کا کہنا تھا کہ ان کی رائے میں پاکستان نہیں بننا چاہیے. لیکن جب پاکستان بن گیا تو باچا خان نے کہا کہ ہم اس پاکستان کا حصہ ہیں، ہم اس پاکستان کا حصہ بننا چاہتے ہیں، لیکن میکسیمم صوبائی خود مختاری کے ساتھ حصہ بننا چاہتے ہیں، اور ہر ایک کو اپنی زبان، اپنا علاقے کا جو کلچر ہے اور اپنی تہذیب ہے، ثقافت ہے اور اپنی آئیڈینٹی ہے، اس کے تحفظ کا حق دیا جائے. کیونکہ یہ بات ان کی قابل قبول نہیں تھی، ان کو فوراً غدار قرار دیا گیا. اور المیہ ہے کہ باچا خان نے انگریز کے دور میں زیادہ ان کی زندگی انگریز کے دور میں گزری. انگریز کے دور میں اتنی قید نہیں بھگتی جتنی انہوں نے پاکستان بننے کے بعد بھگتی. اور کس بات پہ؟ انہوں نے کبھی کوئی پٹاخہ نہیں چھوڑا، کوئی بم نہیں چھوڑا. وہ ذکی الرحمان لکھوی نہیں تھے، حافظ سعید نہیں تھے، مسعود اظہر نہیں تھے،
وہ کیا نام ہے اس کا وہ قاری سیف اللہ اختر نہیں تھے، وہ احمد لدھیانوی نہیں تھے، وہ اعظم طارق نہیں تھے، وہ ایک سیاسی آدمی تھے. اسی طرح اور بھی لوگ ہیں، وہ سندھ کے تھے، بلوچستان کے تھے. بلوچستان میں پھر بعد میں لوگوں نے ہتھیار اٹھائے، لیکن بہت سارے وہ لوگ جنہوں نے کبھی ہتھیار نہیں اٹھائے، ہتھیار اٹھانے کی بات نہیں کی، ان کو بھی غدار قرار دیا گیا رائے کے فرق کی وجہ سے. اس لیے اب ضرورت ہے کہ ایک وسیع تر نیٹ ورک بنایا جائے کہ ایک ایسے ماحول میں جس میں بڑی گھٹن ہے، جس میں یکسانیت سب پر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک تاریخ کا نقطۂ نظر، ایک حالات حاضرہ کا نقطۂ نظر، ایک خارجہ پالیسی کا نقطۂ نظر، ایک داخلہ پالیسی کا نقطۂ نظر، اس کے علاوہ آپ فارغ ہیں، اس کے علاوہ آپ کو آزادی فکر ہے. تو بھائی اگر بنیادی باتوں پر آزادی فکر نہیں ہوگی تو پھر آزادی فکر کیا ہوئی؟ دیکھیں نا، باقی دنیا کے ملکوں میں جہاں جمہوریت ہے وہاں جمہوریت صرف یہ تو نہیں ہے کہ بھئی پالیسی ایک ادارہ بنائے گا، لیکن آپ اس پالیسی کو چلانے کے لیے ووٹ ڈالیں، اچھا یہ اللہ دیتا چلائے گا پالیسی یا غلام رسول چلائے گا. ووٹ تو ہوتا ہی اس بات پہ کہ پالیسی کون سی صحیح ہے. ووٹ تو ہونے ہی اس بات کے اوپر چاہیے کہ ملک چلنا کس طرح چاہیے، اس کے دوسروں سے تعلقات کیا ہونے چاہیے، اس میں کس ادارے کو اہمیت ہونی چاہیے، کس کو کم اہمیت ہونی چاہیے. یہ بھی اب ایک فلسفہ بگاڑ دے گی باقی ملکوں میں بھی یہی ہوتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. امریکہ میں عراق کی جنگ کے اوپر کتنا تنازع ہوا، اور جس صدر نے وہ جنگ شروع کی اس کے بعد آنے والے صدر نے الیکشن جیتا یہ کہہ کر کہ ہم یہ جنگ جو ہے ختم کریں گے. گویا ویتنام میں بھی یہی ہوا تھا کہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک جنگ میں شامل تھی، اور اس کے باوجود ایک رائے عامہ بنی اور لوگ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا، رابرٹ کینیڈی نے 1968 کا الیکشن لڑا یہ کہہ کر کہ میں جنگ ختم کروں گا، اس نے یوجین میکارتھی نے الیکشن لڑا یہ کہہ کے، اس کے بعد جارج میک گورن ڈیموکریٹک نامنی. میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ہمارے یہاں بس بعض باتیں پھیلا دی گئی ہیں. اچھا پڑھنا لکھنا ہمارے یہاں کم ہو گیا کیونکہ ویسے ہی اب ہم سنی مسلمانوں کا ملک ہیں تو سنی سنائی پر گزارا کرتے ہیں. تو پڑھنا لکھنا، تاریخ کا تجزیہ، حالات وہ ہم نے کم کر دیے ہیں. ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں سب، ٹیلی ویژن کے اینکر جو ہیں یوں ہوتا ہے یہ ہوتا ہے. دنیا ایسا نہیں ہوتا. دنیا میں ہوتی ہیں انٹیلیجنس ایجنسیاں، دنیا میں فوج ہوتی ہے، دنیا میں ادارے ہونے چاہیے، لیکن وہ ملک کے دفاع کے لیے ہوتے ہیں. they are there to defend the country, not to define the country. اور اگر کوئی یہ کہتا ہے تو وہ فوج کا دشمن نہیں ہے، پاکستان کا دشمن نہیں ہے، وہ صرف ایک نقطۂ نظر پیش کر رہا ہے. تو آپ کو سب کو یہاں زحمت اس لیے دی ہے کہ لندن کی اس نسبتاً خوشگوار فضا میں آپ لوگ اور ہم لوگ اکٹھے ہوں اور اپنے تبادلہ خیال، مگر زیادہ تبادلہ خیال اس بات پہ کریں. حالات کا ہمیں سب کو پتہ ہے، یہاں کے بھی وہاں کے بھی. جو باہر رہنے والے ہیں ان سے ذرا سا یہ سن لیں کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، اور کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا. کیونکہ باقی دنیا میں پاکستان کے بارے میں جو سوچا جا رہا ہے وہ پاکستان میں لوگوں کو پتہ تک نہیں ہے. میں اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں اور پھر اس کے بعد بات ختم کرتا ہوں. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے موقع پر پاکستان کی ہر ٹی وی چینل کے اوپر یہ ٹکر میں نے دیکھا کہ چین کے وزیر اعظم نے مسئلہ کشمیر پر پاکستان کی حمایت کا اعلان کیا. جنرل اسمبلی میں ان کی تقریر کا متن انٹرنیٹ پر موجود ہے، اس میں لفظ کشمیر مجھے دکھا دیجیے نہیں ہے. پھر یہ کیسے چلا ٹکر؟ یہ ٹکر یوں چلا کہ ان کے وزیر اعظم کی ہمارے وزیر اعظم سے سائیڈ لائنز پہ ملاقات ہوئی جنرل اسمبلی کے، تو اس کے اندر پتہ نہیں کیا بات ہوئی، لیکن پاکستانی ترجمان نے کہا کہ جو گفتگو ہوئی اس میں چینی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان کو ہمارے موقف سے ہمدردی. انہوں نے خود نہیں کہا اسکرین کے اوپر، انہوں نے خود نہیں کیمروں کے سامنے آ کے یہ بات کی. پاکستانی قوم کو خوش فہمی میں مبتلا کر دیا گیا. ایک زمانہ تھا کہ پاکستانیوں کو اس خوش فہمی میں مبتلا کیا گیا تھا کہ امریکہ بہادر آئے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ دودھ اور شہد کی ندیاں بہائے گا پاکستان میں. اب چین آئے گا اور دودھ اور شہد کی ندیاں بہائے گا. ایک مضمون میں نے صحیح نہیں پڑھا جس کے اندر تفصیل سے پاکستانی میڈیا میں یہ بات ہوئی ہو کہ کتنے لوگوں کو یہ بات پاکستان میں پتہ ہے کہ جو چینی قرضے ہیں وہ ان کی شرطیں وہ ہارڈ لونز ہیں اور ان کا بنتا ہے 6% انٹرسٹ، جبکہ آئی ایم ایف کے لونز جو ہیں وہ 1.5 اور 1.25% کے ہوتے ہیں عموماً. تو یعنی یہ آئی ایم ایف سے 4 گنا زیادہ قرضے کے اوپر ہم انٹرسٹ کے اوپر قرضہ لے رہے ہیں انٹرسٹ ہے. لیکن قوم کو ایک نئی ایسٹ انڈیا کمپنی آ رہی ہے ہمارے یہاں، کیا ہو رہا ہے؟ بات تو ہونے دو، نتیجہ الگ الگ ہو سکتا ہے. میں کہوں گا جی یہ غلط ہے، آپ کہیں گے صحیح ہے فلاں ہے، لیکن ہمارے ہاں اس بات کو دبایا جا رہا ہے، ختم کیا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں
ہمارا ڈسکورس بھی خراب ہو گیا. تو ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم نے جو آپ لوگوں کو دعوت دی ہے, دعوت آپ سے زیادہ لوگوں کو دی گئی تھی. مجھے بڑا افسوس ہے کہ کوئی 24 لوگوں کو ویزا نہیں ملا پاکستان سے آنے کا. اگر 24 اور آ گئے ہوتے تو 24 اور لوگ پاکستان سے آئے ہوتے, اور ان کو مختلف وجوہات, مختلف بہانوں سے, یعنی ان 24 میں سے 4 کو ایک ریزن پہ انکار کیا گیا, 6 کو ایک پہ کیا گیا, ہر ایک کے ریزنز الگ الگ ہیں. اور ہم نے اس کے اوپر, میں ملا ہوں آج جا کے صبح دفتر خارجہ کے اندر, میں نے احتجاج بھی کیا ہے, ان کے ہر ریزن کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, حماقتیں پوائنٹ آؤٹ کی, تاکہ اب اگر ہم آپس میں ایک گروپ بن سکیں, ایک نیٹ ورک بن سکیں. نہ ہم کوئی سیاسی پارٹی بن سکتے ہیں, نہ ہمارا ارادہ ہے, نہ ہم لوگ کوئی, مگر اگر ایک نیٹ ورک بن سکیں کہ کس طرح سے سوچ اور فکر کو ایک رخ تھوڑا سا مختلف دیا جا سکے, کچھ سوالات اٹھائے جا سکیں جن کے اٹھائے جانے کی اجازت نہیں, تو ہم کوشش کر سکتے ہیں, وسائل ڈھونڈ سکتے ہیں. کوئی مشکل کام نہیں ہوتا آج کل کے دور میں, کہ جس کے نتیجے میں ہم یہ ایک بن سکیں, ایک اینول فیچر بن جائے کہ ساتھ کا ایک اجتماع ہر سال ہونا شروع ہے. ہر بار آپ کو لندن کی سیر کا موقع نہیں ملے گا, کوئی اور جگہ ڈھونڈیں گے جہاں جمع ہو سکیں. پاکستان میں کیوں نہیں, پاکستان میں بھی ملنے کے لیے ہم تو تیار ہیں, لیکن وہاں بدقسمتی سے جو حالات ہیں اس کے اندر ہوگا یہ کہ بیشتر لوگ جو ہیں وہ اسی طرح کی فون کالیں سب کو آئیں گی کہ عارف حقانی کے پروگرام میں مت جاؤ, ماروی عارف کے پروگرام میں مت جاؤ, ماروی اور عارف اپنا تقی کے پروگرام میں مت جاؤ. اس طرح کر کے وہ ہر ایک کو پریشان کریں گے. تو اس لیے ذرا تھوڑا سا آزاد دن ہوگا کل. میری خواہش یہ ہے کہ ہر آدمی, میں نے حالانکہ بڑی لمبی بات کی, لیکن میں نے شام کو ڈنر پہ لمبی بات کر لی تاکہ کل میں بات ہی نہ کروں. ہر آدمی بات کرے, کنٹریبیوٹ کرے, لیکن اس ذہن کے ساتھ کہ کس طرح ہم اس ڈسکورس کو تبدیل کرنے کی کچھ کوشش شروع کریں. یہ جتنا لفظ ہے, اچھا میں نے پچھلے دنوں ایک کنٹینٹ انالیسس کرایا اپنے کچھ اسٹوڈنٹ سے, چلتے چلتے ایک بات بتاؤں. اسٹوڈنٹ سے پاکستانی میڈیا کا کنٹینٹ انالیسس, کہ ایک مہینے کا میڈیا, ٹی وی اور ریڈیو, آپ کو پتا ہے کہ اس میں سب سے زیادہ یوز ہونے والا لفظ کون سا تھا؟ نیریٹو. یہ مطلب آپ کو حقیقت بھی بیان کریں تو وہ جی وہ حسین حقانی کا نیریٹو ہے. تو حسین حقانی کہتا ہے پاکستان 15 اگست 1947 کو بنا تھا, 14 اگست 1947 کو نہیں بنا تھا. یا یہ فیکٹ ہے یا نہیں ہے, چیک کر لو. نہیں, یہ حسین حقانی کا نیریٹو ہے. نیریٹو نہیں ہے بھائی, فیکٹس ہیں. جہاں ہم نے اپنی تاریخ آزادی بدل دی صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم کسی اور ملک سے بہت مختلف ہیں, وہاں ہمارا کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے, اس نفسیاتی مسئلے کو سمجھو اور اس کو بدلو. کوئی حرج نہیں ہوتا. بہت سارے لوگ اپنی سالگرہ دوسرے دن مناتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے سالگرہ ہی نہ منائیں تاکہ لوگوں کو عمر نہ پتہ چلے. لیکن قومیں عموماً اپنا جو انڈیپینڈنس ڈے ہوتا ہے وہ متعین ہوتا ہے اور اسی پہ منتا ہے. پاکستان میں 1948 میں ایک دن منا, اور 48 کے بعد سے دوسرے دن مننا شروع ہو گیا. یہ بات شاید سب کے علم میں ہو کہ 1948 میں 15 اگست کو منا, کیونکہ ہمارا جو برٹش جو ڈکلیریشن ہے اس کے مطابق پاکستان کی آزادی 15 اگست کو. لیکن کیونکہ ماؤنٹ بیٹن دونوں شہروں میں بیک وقت نہیں ہو سکتا تھا, دلی اور کراچی میں, تو اس نے ہینڈ اوور کرنے کا اعلان جو کیا وہ 14 اگست کو کیا تھا کراچی میں. تو ہم نے 14 اگست کو منانا چاہیے, کیوں کہ ہم دوسروں کے ساتھ ایک ہی دن نہیں منا سکتے. ہماری سالگرہ اگر ایک ہی دن ہوئی تو ہم ڈفرینٹ تھوڑی تو نہ ہوئے. تو جب اس طرح کی سوچ ہو, اس پہ بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی شرمگیزی اس میں نہیں ہے. ڈفرینس کو قبول کرنا, ماننا, ایکسیپٹ کرنا. اب آ جائیں باقی چیزوں پر, وہ ساری کل گفتگویں ہوں گی سیشنز کے اندر. ہیومن رائٹس, جینڈر رائٹس, بڑا دکھ ہوا پرسوں رپورٹ آئی ورلڈ اکنامک فورم کی, 144 ملکوں میں پاکستان کا جینڈر رائٹس کے اوپر نمبر تھا 143واں. پاسپورٹس کے معاملے میں بیچ میں نے 2-4 دفعہ لکھ دیا تو میرے اوپر بڑی لعن طعن ہوئی. میں نے نہیں کہا, میرے پاس ابھی بھی پاکستان کا ہی پاسپورٹ ہے, لیکن پاکستان کا پاسپورٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے ورسٹ پاسپورٹ ان دا ورلڈ, کیونکہ صومالیہ کے پاسپورٹ پر آپ 3 زیادہ ملک ہیں پاکستان سے جن کے اندر آپ جا سکتے ہیں بغیر ویزے کے, اور پاکستانی پاسپورٹ پہ نہیں جا سکتے. اب اس پہ لوگ بحث کرتے ہیں کہ جی اس میں کیا فخر کی بات ہو گئی اگر آپ جا سکیں بغیر ویزا کے. فخر کی بات نہیں ہے, ایز کی بات, اور دنیا کی آپ کے ساتھ کمفرٹ کی بات ہے. سمپل سی بات ہے, اٹس اونلی اے میجر آف ہاؤ کمفرٹیبل دا ریسٹ آف دا ورلڈ از ود یو. میں 18 سال کی عمر میں پہلی بار پاکستان سے نکلا تھا, مجھے صرف ایک ملک کا ویزا لینا پڑا تھا اپنے پورے راستے کے اندر جہاں گیا, آسٹریلیا, کیونکہ وہاں امیگریشن کنٹرول تھا. میں تھائی لینڈ گیا, میں ہانگ کانگ گیا, میں سنگاپور گیا, میں ملیشیا گیا, میں فلپینز گیا, ان میں سے کسی ایک ملک میں مجھ کو ویزا نہیں لینا پڑا اس زمانے.
अब आप उनमें से किसी मुल्क में बगैर वीज़े के नहीं जा सकते, अब आप श्रीलंका और नेपाल नहीं जा सकते बगैर वीज़े। तो कोई तो बात है जो दुनिया देख रही है। इस पर मुझे चलते चलते मुझे वो अपने अमजद इस्लाम अमजद दिल्ली में एक दफ़ा एक किसी कल्चरल फंक्शन में वो आए हुए थे, मैं भी गया हुआ था, तो वहाँ उन्होंने मुझे ज़ाती तौर पे ये शेर सुनाए थे कि ये आप पर सादिक बहुत आते हैं। तो मैंने कहा अच्छा सुना दें। वो शेर ये थे कि जैसे मैं देखता हूँ लोग नहीं देखते, जैसे मैं देखता हूँ लोग नहीं देखते हैं, जुल्म होता है कहीं और कहीं देखते हैं, और तीर आता है जिधर से, ये मेरे शहर के लोग कितने सादा हैं कि मरहम भी वहीं देखते हैं। वाह तो वाह आप वाह सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। इंतजामात में हमसे कोई कोताही हो तो उसको माफ़ फरमाएं, मगर इसको एक दोस्तों की महफिल समझें और इसको इस तरह से समझें, ये ना समझें कि हाँ किसने इंतज़ाम किया है किसने क्या नहीं किया है। इसको मिलजुल के कोशिश ये करें कि अगर कुछ कुव्वतें एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रही हैं तो उसमें क्या भलाई है क्या बुराई है, और कैसे उसको हल्का फुल्का तरीके के साथ बदला जा सकता है, और कैसे हम सब या मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, मुख्तलिफ ख्यालात के लोग हैं, कुछ पुराने कॉमरेड हैं, कुछ नए लिबरल हैं, कुछ सोशल लिबरल्स हैं सिर्फ, जिनका इशू ये है कि भाई हमें ज़रा छोटी मोटी पर्सनल आज़ादी होनी चाहिए, उनको पॉलिटिकल आज़ादी से उतनी दिलचस्पी नहीं है। मुझे उनमें से चंद का पता है, मुशर्रफ के दौर में उनको ये होता था कि भाई कम से कम विस्की पीने की आज़ादी है तो इसलिए आप इलेक्शन के चक्कर में क्यों पड़े हुए हैं। तो वो भी होते हैं, सब किस्म के लोग हैं, लेकिन सब एक कॉमन ग्राउंड ढूंढ सकते हैं कि किस तरह से हम पाकिस्तान को इस एक्सट्रीमिस्ट नैरेटिव से निकाल के, एक स्टेट डोमिनेटेड नैरेटिव से निकाल के एक नेशनल नैरेटिव बना सकें। और यहाँ वो लोग भी हैं जो पाकिस्तान की नेशनल हेयत को बदलना चाहते हैं, और मैं उनके बारे में, मुझे बहुत कहा जाता है कि उनसे दूर रहा हूँ, मैं उनसे क्यों दूर रहा हूँ, मेरे मुल्क के लोग हैं, जो बलोच हैं हमारे भाई, वो हमारे भाई हैं। उनको अगर हम नाराज़ कर करके भगाएंगे, या पाकिस्तानी उनकी शिकायतें दूर करें या बाकी दुनिया उनकी शिकायतें सुनेगी, तो हम क्यों ना सुने उनकी शिकायतें अपने भाइयों के तौर पर। सिंधी नेशनलिस्ट हैं, उनको अगर शिकायतें हैं तो हम उनसे क्यों ना एंगेज करें, हम उनसे बात क्यों ना करें। इसी तरह से हमारे गिलगित बल्तिस्तान के भाई हैं, उनकी शिकायतें हैं कि उनकी कोई नुमाइंदगी नहीं है, कोई उनका हक के हकूक़ नहीं है, तो हमें उनके साथ एंगेज करना होगा। और ये लिबरल डिस्कोर्स का हिस्सा है कि लोगों के साथ एंगेज किया जाए, जो लोग भी हैं। तो ये हमारी ख्वाहिश है, ख्वाहिश बहुत बड़ी है, लेकिन देखिए कि इसमें से हम और आप मिल के कल क्या बरामद कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब।